نجوى مالك الملك ودبره تدبيرا وصلوا الأنبياء الرسول المسدد والمصطفى الأمجد والمحمود الأمد سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا وبالقاسم محمد نتائن إلى الله بإذنه وسراج منيرا أما بعد فقد قال الله تعالى في محكم كتاب المجيد بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وَكُنُوا مَعَ الصَّادِقِينَ رَبِّكُمْ كونین کے رازوں کو علی کہتے ہیں زندہ و سلامت رہو بالکل کوئی توضیح نہیں کیتی کوئی تشریح نہیں بغیر کسی انتظار دے میں خطبہ پڑھے اندر بعد بغیر کسی انتظار دے میں ردائی پڑھ دا میں بالکل جلدی دے نال قصیدیاں دی سر تک پہنچ رہی بچانا جڑا ٹائم گلا کرنی میں قصیدہ بدھائی آنا اے ربائی انہا واسطے میں پڑھ درانا جلے علی نو من دے نہیں سوچ دے من دے سوچ آؤ آؤ بسم اللہ انہا واسطے علی فلان کام کر سکتا ہے فلان کام کر سکتا ہے لیخ اللہ نے پیچھا دے علی دا بھونک دے علی میرے بزرگ پڑھ دے ہونے کتھوں کتھوں کر سے علی میں مسجد میں بھی علی ہیں تو ممبر پر بھی علی کعبہ گواہ دوش پیمبر پر بھی علی ہجرت کی شب رسول کے بستر پر بھی علی جنت علی کی ملک ہے کوثر پر بھی علی ہر جا علی ملیں گے ہر جا علی ملیں گے نہ دامن بچائیے بچنا علی سے ہے تو جہنم میں جائیے علی نو سوچنا لیا واسطے چار مصرے رب
نین کے رازوں کو علی کہتے ہیں دین اسلام کے نازوں کو علی تم تو کہتے ہم رسولوں کی نمازوں کو علی قصیدہ پڑھیے جی اے اس کی بخشش نہ ہوگی کبھی جس کے دل میں نہیں ہے علی بخشش نہ ہوگی کبھی جس کے دل میں نہیں ہے علی اس کی بخشش نہ ہوگی کبھی جس کے دل میں نہیں ہے علی اس کی بخشش نہ ہوگی کبھی جس کے دل میں مولا علی کی گلی زندہ و سلامت رہو بہت سارے چہرے میرے سامنے ایسے تشریف رکھ دیں میرے بزرگ میرے بھائی جڑے شاعری نو بہت نزدیک تو سمجھ دیو میں یہ نبھائیے یہ جے کافیہ نو جان دے نے شاعری دے اوزان نو سمجھ دیو اس کی بخشش نہ ہوگی کبھی یہ جس کے دل میں نہیں ہے علی یہ جس کو کہتے ہیں جنت سبھی یہ وہ ہے مولا علی کی گلی گل جنہ تک پہنچ گئی میں اس واسطے چیز نو دہرا رہے ہاں قبلہ خان صاحب جڑا میں شعر پڑھنا ہے جڑا شعر وچ کافی آندا پیا ہے میں کاپیاں لے کے توڑ لگا سا آخنا میں کہ سلام کرے سا سلوٹ مرے سا زندگی ہوگی چپ دا جرنیل تعریف کر سا میں بار بار آخنے شیر لکھیا ہی انہاں بندیاں واسطے جڑے علی نو من دے سوچ دے نہیں سوچن والے واسطے اشاری نہیں ہے شیر سننا نیاز مولو اے کافیا پھر سن لو کبھی اس کی بخشش نہ ہوگی کبھی کبھی علی جس کے دل میں نہیں ہے علی سبھی گلی یہ چل دی پئی ہے ایک دفعہ پھر دوہرا رہے ہیں نیاز مولا جڑا کافی آنا بڑا باریک اے پنجابی جدوں نے شاں کر کے کولو لنگ جانا شاں کر کے جڑا پیچھے رہ گیا ہوندا اپنا مقدر کبھی علی سبھی گلی شیر ملاحظہ کہہ رہی یہ ہے قرآن کا فیصلہ
ملاوے پاک امام حسین بادشاہ تہاڈی نوکریاں قبول و منظور فرمائے کدو قصیدے ایک قصیدہ کافی پڑھدا پیا پورے ملک چ پڑھے اس دے ایک دو شعر تک نظر اے زر نہ دولت جو مل گیا کافی ہے زر نہ دولت جو مل گیا کافی ہے زر نہ دولت جو مل گیا کافی ہے زر نہ دولت بار بار آکھ رہے ہیں زر نہ دولت جو مل گیا کافی پرانے زادار بیٹھے ہو بزرگ بیٹھے ہو پوچھ سکتے ہو غلام عباس کی مل گیا ممبر تے کھلو کے پرباش ہویا پیے ہیں آدھے جو مل گئے کافی ہے مل کیڑی شے گئی ہے دسا کیڑی شے مل گئی ہے زندگی ہوئے زر نہ دولت جو مل گیا کافی ہے زر نہ دولت بس ولا کافی ہے زر نہ دولت جو مل گیا کافی ہے ساقو حیدر دی بس ولا ممبر تے کھڑ کے آدھا جنت نہیں چاہی دی جنت نہیں چاہی دی آگ سکتے ہو غلام عباس ہر بندہ کوئی بھی بندہ کوئی بھی نیک عمل کرے لالچ جنت دا نماز پڑھ دن بندے نمازہ پڑھ دن بلکہ اوور ٹائم لان دن بیٹھے ہو لالچ جنت دا تو ممبر تے کھڑ کے آدھا جنت نہیں چاہی دی دسا سکنے کیوں نہیں چاہی دی نیاز مولا میں جو دعویٰ کی دلیل ہونی چاہیے نا کیوں نہیں جنت چاہیے نیاز مولا اس واسطے نہیں چاہیے کہ میں بھائی خلد بری کی شاہ ذکر علی دے بدلے پاگل علی دے ویکھے جنتا وچ دے پھر دے جنت کیوں نہیں چاہی دی اس واسطے نہیں چاہی دی کہ بھائی خلد بری کی شاہ ذکر علی دے بدلے پاگل علی دے ویکھے جلتا وچ دے پھر دے خلد بری کی شاہ ذکر علی دے بدلے پاگل علی جنت دی طلب ذکر حیدر دا بس مزا کافی ہے ذکر حیدر دا بس مزا کافی ہے ساکو جنت نے کربلا کافی ہے قصیدے اندر نے قلبی سکون واسطے ذہنی طور تے مطمئن ہون واسطے سکون مزہ لین واسطے سرور لین واسطے تے کچھ ہوندے نے ہا لا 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 وہ بھی آندے نے میں اس پاسے بھی آنا جب تساں اس لیول تے نہیں آندے میں کوئی جان چھوڑوں آں زندگی ہوئے مولا رنگ لاوے قصیدے دا دل شیر پادری آکھیا توزی نہیں تشریح لمبی چوڑی نہیں
پادری آ کے جزیہ دیو جزیہ معافی منگو بسم اللہ بسم اللہ سارے عیسائیاں آکھے ہو جے معافی منگوانی ہے تے لے کے کیوں آئے سر چاہے لے کے کیوں آئے جے معافی منگوانی ہے لے کے کیوں آئے پادری آکھے خبردار اچھا بھی نہیں بولنا جڑی بی بی نال آ گئی ہے نا اگر اس بی بی تہاڈے حق وچ بد دعا کر دیتی قیامت تک دا پچھتاوا بن گیا سی جی میں آ جاؤں میں کرو سارے اکٹھے ہو کے آئے نیاز مولا شیر سننا ہے اکٹھے ہو کے ہویا کیا کیویں بھائی اس گل دی معافی منگ دے عیسیٰ دے سب عیسائی مریم دی آزادی جیڑی ہے ٹر کے آئی اس گل دی معافی منگ دے عیسائی سکو زہرا دی بس دعا